لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. محترم صدر اجلاس، معزز علماء کرام، بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس اجلاس میں مجھے آپ حضرات و خواتین کے سامنے جس عنوان پر گفتگو کرنے کو کہا گیا ہے وہ عنوان ہے دینی تعلیم اور ہمارا معاشرہ. بھائیو، سورہ نمل میں اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے کی تفصیلات میں سے ایک تفصیل یہ بھی آئی ہے کہ ہدہد، چھوٹا سا پرندہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کا حصہ، لیکن حضرت سلیمان کی اجازت لیے بغیر لشکر سے غائب ہو جاتا ہے. سلیمان علیہ السلام کو جب اس کی غیر حاضری کا علم ہوتا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام سخت ناراض ہوتے ہیں اور اپنے اس ارادے کا، عزم کا اظہار فرماتے ہیں کہ اگر یہ لوٹ کر آیا اور اس نے میرے سامنے اپنی غیر حاضری کا معقول کوئی عذر نہیں پیش کیا تو میں اس کو ذبح کر دوں گا، ختم کر دوں گا، اس لیے کہ میرا اپنا لشکری میرے اپنی اجازت کے بغیر کیسے نکل گیا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَمَكَثَ غَيْرَ بَعِيدٍ، زیادہ دیر نہیں گزری تھی کہ یہ ہدہد پرندہ آیا اور اس نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا اَحَطُ بِمَا لَمْ تُحِطْ بِهِ وَجِئْتُكَ مِنْ سَبَئٍ بِنَبَئٍ يَقِينٍ. اس نے کہا کہ اے سلیمان، مجھے ایک بات ایسی معلوم ہے جس کا پتہ آپ کو نہیں، ملک سبا سے میں ایک یقینی خبر آپ کے پاس لے کر آیا ہوں. بھائیو، یہ ہدہد پرندہ ایک غلطی کا ارتکاب کرنے کے بعد آیا ہے. ظاہر بات ہے، ایک مجرم جب اپنے حاکم حکمران کے سامنے کھڑا ہو، اس کی نگاہیں نیچی ہوتی، اس کی آواز پست ہوتی، وہ تھر تھر کانپ رہا ہوتا ہے، اسے اپنا انجام اپنی نگاہوں کے سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح میں بچ نکلوں، اس کی حاکم کی نظر عتاب مجھ پہ نہ پڑنے پائے، یہ اس کی اپنی داخلی کیفیت ہوتی. لیکن آپ قرآن مجید کے ان الفاظ پر اگر غور کر کے دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ ہدہد پرندہ، معمولی سا پرندہ، حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پوری خود اعتمادی کے ساتھ گفتگو کر رہا ہے اور حضرت سلیمان سے یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے ایک ایسی بات معلوم ہے جو آپ کو نہیں معلوم ہے. حاضرین گرامی،
بازہل علم نے یہاں سے ایک بڑا ہی عجیب و غریب نقطہ سمجھایا، کہا علم ایک ایسی قوت ہے جو طاقتور کو بھی بہت زیادہ، جو کمزور سے کمزور انسان کو بھی بہت بڑا طاقتور بنا دیتا ہے۔ یہ مجرم تھا، خطا کار تھا، غلطی کر کے آیا تھا، گنہگار تھا، سزا کے لائق تھا، لیکن ایک ایسی بات اس کے پاس تھی جو حضرت سلیمان کو بروقت معلوم نہیں تھی، تو اس علم نے اسے اتنی قوت، اتنی ہمت، اتنا حوصلہ عطا کیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پشیمان نہیں ہے، پریشان نہیں ہے، وہ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پوری خود اعتمادی کے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور حضرت سلیمان سے یہ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس یہ بات کا علم ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے۔ اہل علم نے کہا اللہ تعالیٰ نے علم کو ایسا ہی طاقتور ہتھیار بنایا ہے کہ جب یہ کسی فرد کے اندر آتا ہے وہ فرد طاقتور ہو جاتا ہے، جب کسی گھرانے کے اندر یہ علم آتا ہے تو یہ علم گھرانے کو طاقتور بنا دیتا ہے، اور جب یہی علم کسی قوم کے اندر آتا ہے تو وہ قوم طاقتور قوم بن جاتی۔ دنیا کے اندر یاد رکھیے گا، آپ دنیا کے پاس مال بھی ہے، ہتھیار بھی ہے، اچھی سیاست بھی ہے، اچھے تعلقات بھی ہیں، خارجہ بہترین پالیسی ہے، سب کچھ ہے، لیکن ان سب کی بنیاد اگر آپ دیکھیں، صحیح تعلیم، اچھی تعلیم، بنیادی تعلیم، مضبوط تعلیم، ٹھوس تعلیم، با مقصد تعلیم جب کسی قوم کو ملتی ہے نا، پھر اس قوم کا مستقبل سنورنے لگتا ہے، وہ قوم پھر دنیا کے اندر سر اٹھا کر جینے والی قوم بننے لگتی ہے۔ اللہ کے بندو، آپ قرآن مجید میں پڑھ کر دیکھیں، اللہ تبارک و تعالی نے کلب معلم اور کرب غیر معلم، یعنی وہ کتا جسے شکار کی تربیت دی گئی ہو، سدھایا ہوا کتا، سکھایا ہوا کتا ہو، اور دوسرا وہ کتا جسے شکار کی تربیت نہ دی گئی ہو، اسلامی شریعت دونوں میں فرق کرتی۔ سدھایا ہوا کتا، شکار کا ماہر کتا اگر شکار کرتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں اس کتے کا شکار حلال قرار پاتا ہے، اور اگر اس کے مقابلے میں ایسا کتا جسے سکھایا نہیں، سدھایا نہیں گیا ہے، وہ اگر شکار کرے تو اس کے شکار کو اسلامی شریعت کی نظر میں ناجائز اور حرام قرار دیا جاتا ہے۔ آپ سورہ مائدہ کی اگر ابتدائی آیتیں پڑھ کر دیکھیں نا، تو آپ کو یہ مسئلہ ملے گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے سدھائے ہوئے کتے کے اپنے شکار کو مسلمانوں کے لیے حلال قرار دیا، انسانوں کے لیے حلال قرار دیا۔ اہل علم نے یہاں سے بھی ایک فرق بتایا، کہا دیکھو کتا بہرحال نجیس ہے، کتا بہرحال ایک جانور ہے، کتے کی دنیا کے اندر کوئی حیثیت نہیں، لیکن ایک وہ کتا جو پڑھا لکھا یعنی سدھایا ہوا سکھایا ہوا ہو، وہ اپنے ہی جنس کے کتوں سے اس وقت ممتاز ہو جاتا ہے جب اس کے اندر علم آتا ہے۔ حاضرین گرامی، میں آپ کے سامنے اگر علم کی اہمیت اور ضرورت پر گفتگو کرتا جاؤں نا، تو یقین مانے قرآن و سنت میں اتنے حوالے ہیں کہ ہماری اور آپ کی یہ مجلس شاید ختم ہو جائے، لیکن علم اور اہل علم کی برتری کی فضیلت کو بتانے والی آیات اور احادیث کا سلسلہ ختم نہ ہو۔ مجھے آج آپ کے سامنے تعلیم کی اہمیت پہ عام طور پہ بات نہیں کرنی، لیکن مجھے اصل میں یہ تمہید ضروری تھی، اس لیے کہ جب ہم دینی تعلیم کی بات کرتے ہیں، کوئی آدمی یہ نہ سمجھے کہ ہم دنیا کے اندر دنیا کے مختلف علوم و فنون کو سیکھنے سکھانے، ان علوم کے حصول کے سلسلے میں کسی قسم کی کوتاہی کے دعوے دار ہیں یا اس کا مطالبہ کرنے والے۔ یاد رکھنا اللہ کے بندو، دنیا کا ہر مفید علم قوم کے قد کو کچھ قد اور بڑھا دیتا ہے، قوم کا قد کچھ اور اونچا کر دیتا ہے، دنیا کا ہر مفید علم ہماری اپنی قوم کے افراد کو حاصل کرنا چاہیے۔ سائنس و ٹیکنالوجی کے دور میں، طب کی اس دنیا میں، اور آپ اگر دیکھیں انٹرنیٹ کے آنے کے بعد آج دنیا کے اندر حصول علم یا تحصیل علم ہر ذریعے سے ہر طرح کے مفید علوم جس سے دنیا کو فائدہ پہنچایا جا سکے ہم اور آپ کو حاصل کرتے رہنا چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اللہ کے بندو، میں آپ کے سامنے پھر بھی ایک بات کہہ بھی دیتا ہوں، دیکھو ایک بات یاد رکھو اللہ کے بندو، آج ہم اگر دینی تعلیم سے پہلے عصری تعلیم کی بات کریں، اسکول کی تعلیم کی بات کریں، ماڈرن ایجوکیشن کی بات کریں، یا اگر ہم دنیا کے سائنس اور ٹیکنالوجی وغیرہ کی بات کریں، ہم اور آپ اگر دنیا کے اندر آج جو مختلف علوم و فنون کی اقسام پے در پے تقسیم ہوتی جانیں، ان کی اگر بات کریں، ان میں سے ہر ایک کو حاصل کر کے اپنی مہارتوں سے،
اپنی صلاحیتوں سے، اپنی قابلیت سے قوم و ملت کو فائدہ پہنچانا، ملک کے عام انسانوں کو فائدہ پہنچانا، خود اپنے ملک کی نیک نامی اور ترقی میں اپنا حصہ ادا کرنا، کردار ادا کرنا، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے بندو۔ مجھے کہنے دیں آج آپ کے سامنے، چاہے مختصر ہو لیکن یہ بات کہوں، یاد رکھنا اللہ کے بندو، تعلیم میں یہ ضابطہ ہمیشہ چلتا ہے کہ آپ جتنا کم پڑھیں گے، جتنے کم معیار کی آپ کی تعلیم ہوگی، آپ کے پاس مواقع کم ہوں گے، آپشنز کم ہوں گے، اور اس کے مقابلے میں کمپٹیشن بہت زیادہ ہوگا۔ آپ اگر تھوڑی تعلیم حاصل کریں گے، آپ کے پاس آپ جیسے لاکھوں کروڑوں نوجوان نظر آئیں گے، لیکن آپ جس قدر زیادہ تعلیم اونچی سے اونچی حاصل کرتے جائیں گے نا، آپ یقین کرو مواقع بڑھتے جائیں گے اور وہی کمپٹیشن گھٹتا چلا جائے گا۔ آج ہماری قوم کا ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ 10th پاس کرنے والے بچے بڑے کم ہیں، 10th کے بعد اس سے آگے جانے والے بچے اور کم ہیں، اور اس سے آگے بڑھ کر اپنے آپ کو اس درجے میں لے کر جانا جہاں وہ پورے سماج کے لیے مفید بن سکے، اس معیار کی تعلیم حاصل کرنے والے ہمارے اور آپ کے سماج میں تقریباً ناپید ہوتے جا رہے ہیں۔ بھائیو دیکھو ایک مسئلہ یاد رکھو، آج ہماری اور آپ کی تعلیم کا معیار کیا ہے؟ اگر آپ 8th جماعت 10th جماعت تک تعلیم حاصل کرتے ہیں یا تعلیم نہیں حاصل کرتے، تو اگر آپ کے پاس ہنر بھی نہیں، تعلیم بھی نہیں، تو یہ وہ لوگ ہیں جن کی روٹی کے لیے بھی وہ دوسروں کے محتاج بن کر اس دنیا میں زندگی گزارتے ہیں۔ آپ کے پاس تعلیم ہونی چاہیے یا پھر آپ کے پاس ہنر ہونا چاہیے؟ آپ کے پاس ایک اچھا ہنر نہیں جو سماج میں آپ ساتھ میں حلال روزی آپ کو دلا سکے، اور ساتھ میں اگر آپ کے پاس ہنر نہیں تو معیاری تعلیم اگر آپ کے پاس نہیں نا، تو آپ کی اپنی زندگی جینا، آپ کے اپنے لیے نوالا کمانا، اپنے گھر بار روزی روٹی کمانا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ پڑھتے ہیں، آپ اگر مان لیجئے 2 پڑھتے ہیں یا اس سے اوپر اور تھوڑا آگے جا کے کالج لیول تک پڑھتے ہیں، یونیورسٹی لیول تک پڑھتے ہیں، آپ وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنے بل پہ خود کھانے والے، اپنے گھر کو پالنے والے بن جاتے ہیں، آپ دنیا والوں کے سامنے محتاج نہیں رہ جاتے، لیکن ابھی بھی یہ آپ کی اپنی منزل نہیں ہے۔ آپ کو تعلیم اس قدر زیادہ اونچی حاصل کرنی چاہیے، آپ اس پر اس قدر بڑے ریسرچ اسکالر بنے، سائنٹسٹ بنے، اپنے میدان کے اتنے ماہر بنے کہ آپ کی مہارت سے دنیا والوں کا بھلا ہو، دنیا کو آپ اپنی ضرورت کا احساس دلائیں، دنیا والوں کو آپ کی مہارت، آپ کی صلاحیت، آپ کی قابلیت کی ضرورت ہو، اور دنیا والے آپ کے پاس آئیں کہ آئے ہماری فلاں ذمہ داری سنبھالیں، فلاں کام آپ کریں، ہمیں فلاں مقام پہ آپ کی ضرورت ہے۔ میرے بھائیو پہلا پیغام آج کی اس خطاب میں یہی دینا چاہوں گا کہ یہ جو اسکول کی تعلیم ہے، عصری علوم ہیں، دنیا کے مختلف علوم و فنون ہیں، ان میں آپ ترقی کرو، اس مقام پہ پہنچو جہاں صرف آپ اپنی نہیں، آپ دنیا والوں کی ضرورت پوری کرنے والے بن جاؤ۔ آپ ان کی ضرورت کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی، منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی، اتنا عظیم بن جا کہ منزل تجھے پکارے۔ بھائیو ایسے معیار کی تعلیم آپ کو مجھ کو حاصل کر کے اپنے آپ کو خود کے لیے اور سماج کے لیے مفید بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن میرے بھائیو میں اپنے موضوع کے دوسرے حصے کی طرف آپ کو لے کر چلتا ہوں۔ میں نے اپنی گفتگو کے آغاز میں قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ پڑھی، اس آیت میں میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کو دراصل آپ کو یاد دلانا چاہا۔ اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن اور انسان کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ وہ میری عبادت کریں۔ ہماری اور آپ کی اس دنیا میں پیدا کیے جانے یا تخلیق کا ایک مقصد ہے اللہ کے بندو، وہ مقصد کیا ہے؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کی بندگی ہے۔ دیکھو ایک مسئلہ یاد رکھو، دنیا کے جتنے علوم و فنون جن کا ابھی میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا نا، یہ علوم و فنون آپ کو اس دنیا کو جیتنے، اس دنیا کو برتنے، اس دنیا کو استعمال کرنے، اس دنیا کی نعمتوں کو بہتر شکل میں ڈھال کر اس دنیا کے معیار زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کا گر سکھاتے ہیں۔ یہ آپ کو وہ ہنر دیتے ہیں کہ آپ اس دنیا کو ایک اچھی دنیا بنا سکتے ہیں۔ آج آپ یقین کریں
اللہ کی دی ہوئی اسی سمجھ بوجھ کے ذریعے جب انسانوں نے ان دنیا کے علوم کا سہارا لیا. آج آپ کو اندازہ بھی ہے آج ایک معمولی انسان اپنی زندگی میں وہ مزے لوٹتا ہے جو پرانے زمانے میں بادشاہوں کے حصے میں آیا کرتی تھی. آج ایک انسان اپنی کار میں بیٹھ کر جتنی آرام سے سفر کرتا ہے نا, پرانے زمانے میں بادشاہوں کو وہ آرام نصیب نہیں تھا. آج اپنے پنکھے کے نیچے بیٹھ کر آپ جو آرام پاتے ہیں نا, یہ آرام پرانے زمانے میں بادشاہوں کو بڑی مشکل سے نصیب ہوتا تھا. اپنے گھر میں لگا اے سی آپ کو جتنی ٹھنڈک دیتا ہے نا, پرانے زمانے میں بادشاہ عمارتوں کے معماروں کی مہارتوں سے وہ فضا وہ کیفیت اپنے محلات میں پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے. دنیا میں انسان نے ان دنیاوی علوم کو استعمال کر کے اس دنیا کو پہلے سے بہتر, پہلے سے زیادہ مثالی جگہ اور پہلے سے زیادہ آرام دہ جگہ, پہلے سے زیادہ ترقی یافتہ جگہ بنانے کا کام تو کیا ہے. لیکن میرے بھائیو آپ اور میں اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھیں کہ یہ دنیا کے علوم, یہ فنون, یہ دنیا کے ہنر, یہ دنیا کی مہارتیں, یہ دنیا کے اندر سیکھے جانے والی ساری باتیں کیا مجھ کو اور آپ کو میری اور آپ کی زندگی کے مقصد سے جوڑتے ہیں؟ کیا مجھ کو اور آپ کو میری اور آپ کی زندگی کا مقصد بتاتے ہیں؟ کیا مجھ کو اور آپ کو میری اور آپ کی زندگی کے مقصد کو پورا کرنے کا راستہ دکھلاتے ہیں؟ کیا مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس لیے ہم اور آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہے اس مقصد کو کیسے پورا کیا جائے؟ کیا ان علوم و فنون کے ذریعے آدمی کو سیکھنا ملتا ہے؟ اللہ کے بندو یاد رکھو یہ علوم آپ کی میری دنیا بہتر کرتے ہیں, یہ علوم میری اور آپ کی عقل کو سنوارتے ہیں, میری اور آپ کی روح کی غذا بنتے ہیں, مجھ کو اور آپ کو ایک بہتر انسان بننے میں مدد دیتے ہیں, مجھ کو اور آپ کے ذہن کی تربیت کرتے ہیں, ہمیں نکھارتے ہیں سنوارتے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود اپنے رب رب ذوالجلال سے جڑنے اور خاص طور پر تفصیلی طور پر اپنے رب کی بندگی کیسے کی جائے یہ سکھانا ان علوم کا کام نہیں, ان علوم کے دائرے میں نہیں, ان علوم کے ذریعے ممکن نہیں, ان علوم کے ذریعے ہماری اور آپ کی آخرت کی زندگی کی کامیابی کا راستہ طے کرنا یہ ممکن نہیں اللہ کے بندو. اسی لیے آج یہ مسئلہ ہم اور آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ ہم اور آپ اپنی دنیا میں بہتر سے بہتر خود کے لیے, ساری دنیا کے لیے ایک مفید انسان بننے کے لیے دنیاوی علوم و فنون میں ترقی کرنا چاہتے ہیں, اس سے کہیں زیادہ ہم اور آپ کو اپنی زندگی کے مقصد کو پہچاننے, اپنی زندگی کے مقصد سے جڑنے, اپنی زندگی کے مقصد کو پائے تکمیل تک پہنچانے اور اس مقصد کو پورا کرتے کرتے اللہ تعالی کے باکمال بندے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بندے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے چہیتے بندے, اللہ تعالیٰ کی جہنم سے نجات پانے والے بندے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی جنت میں جگہ پانے والے بندے, ایسے بندے بننے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو اور اپنے سماج کے ہر فرد کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو سیکھنے سکھانے کی فکر کرنی پڑے گی. میرے بھائیو قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی, خواتین آپ کے سامنے پڑھی, اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن و انس کو پیدا ہی اس لیے کیا کہ وہ میری عبادت کریں. ہماری زندگی کا مقصد اللہ تبارک و تعالی کی بندگی ہے. بھائیو یہ مسائل میں نکات کی شکل میں رکھوں گا, ان کو یاد رکھنا. قرآن کی اس آیت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا کہ ہماری اور آپ کی زندگی کا, جن اور انس کی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت. عبادت کیا ہے؟ عبادت کس کی ہونی چاہیے؟ عبادت کیسی ہونی چاہیے؟ عبادت کتنی ہونی چاہیے؟ اس کے طریقے ضابطے کیا ہیں؟ یہ ساری چیزیں کیا انسان کو اللہ تعالیٰ نے پہلے سے سکھا دی ہیں؟ دیکھو قرآن و سنت سے ایک حقیقت یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت اور پہچان اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھی. اللہ کے نبی نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے. علی علم نے لکھا کہ فطرت سے مراد اسلام پہ پیدا ہوتا ہے. ہر بچے کو اللہ تبارک و تعالی اپنی معرفت دے کر پیدا کرتا ہے, لیکن کیا یہ نفس کی اپنی معرفت انسان کے لیے کافی ہے؟ کیا اللہ تعالی کی اتنی معرفت جو انسان کے نفس میں ہے کافی ہے؟ بھائیو پہلے مرحلے میں یہ دیکھو
کہ اتنی معرفت انسان کے لیے کافی نہیں، انسان کو صحیح اور غلط کا فرق بتانے کے لیے یہ کافی نہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے ہدایت بھیجی، کتابیں بھیجی، رسولوں کو انہی میں سے منتخب کر کے رسول بنایا، اللہ تعالیٰ نے دینی تعلیم آسمان سے بھیجی، کیوں؟ اس لیے کہ فطری طور پر اللہ سے واقفیت کے باوجود اللہ تعالیٰ کی کما حقہ معرفت کے لیے، اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو سمجھ کر پورا کرنے کے لیے ہمیں اور آپ کو علم کی ضرورت ہے۔ دوسری بات جو اسی حدیث سے معلوم ہوتی، کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو فطرت اسلام پہ پیدا تو کیا لیکن اگر اس کے بعد اسے علم نہ ملے، باہر سے علم نہ دیا جائے، دین کا مزید علم، دین کی مزید تعلیم نہ دی جائے، تو اسلام پر پیدا ہونے کے باوجود، توحید پر پیدا ہونے کے باوجود، فطرت پر پیدا ہونے کے باوجود، اپنے صحیح ایمان اور عقیدے پہ پیدا ہونے کے باوجود، فَأَبَوَاهُ يُحَوِّدَانِهِ أَوْ يُنَصِّرَانِهِ أَوْ يُمَجِّدَانِهِ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بچے کے ماں باپ اسے کبھی یہودی بنا دیتے ہیں، کبھی مجوسی بنا دیتے ہیں، اور کبھی نصرانی عیسائی بنا دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، معلوم یہ ہوا کہ فطرت پیدا ہونے کے باوجود انسان فطرت پر باقی رہے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں رہ جاتی۔ اس لیے دونوں وجوہات ایسی ہیں کہ ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، جو میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اسے اگر پورا کرنا ہے تو ہمیں دین سیکھنا پڑے گا۔ وہ جو ہم فطری طور پہ اپنے ساتھ لے کر آئے وہ علم کافی نہیں، وہ دین کافی نہیں، ہمیں مزید علم سیکھنا پڑے گا، مزید علم حاصل کرنا پڑے گا۔ کتنا سیکھنا پڑے گا، کتنا حاصل کرنا پڑے گا؟ دیکھو قرآن و سنت میں ہمیں بتایا گیا کہ اس مسئلے میں علم، ایک تو علم کی وہ مقدار ہے جو علم ہر مسلمان کو، ہر انسان کو حاصل کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی پہچان، اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پہچان، دین اسلام کی پہچان، واجبات اور فرائض کی پہچان، محرمات اللہ کے حرام کردہ چیزوں کی پہچان، حقوق کی پہچان کہ مجھ پر کس کس کا کیا حق عائد ہوتا ہے، بنیادی باتیں کہ جس کے تبارک و تعالیٰ کی بندگی کیسے کی جاتی ہے، اس کا علم ہر مسلمان کو حاصل کرنا ہے۔ علم کی ایک مقدار، علم کا ایک حصہ یا علم کا ایک درجہ، جو کہ زیادہ نہیں تھوڑا ہے، جو کہ بہت زیادہ وسیع نہیں بڑا محدود ہے، لیکن علم کا یہ درجہ پورا کا پورا ہر مسلمان کے پاس ہونا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث متعدد اسانید کے ساتھ آئی، اسی وجہ سے بعض اہل علم نے اسے حسن اور بعض نے صحیح قرار دیا، کہا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پہ فرض۔ یہ علم کا وہ درجہ ہے جس کے ذریعے آپ کو اپنے رب کی پہچان ہو، اس کا حق آپ پر کیا ہے یہ آپ کو معلوم ہو، آپ کے نبی، آپ کے رسول کون ہیں، اس نبی پر ایمان لانے کا مطلب کیا ہے، اس نبی پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے یہ آپ کو معلوم ہو، آپ کا دین کیا ہے، یہ دین آپ کو کیا سکھاتا ہے، اور اس دین سے نسبت اور تعلق کے تقاضے کیا، یہ آپ کو معلوم ہو، آپ کو آپ کی بنیادی واجبی فرض عبادتیں، واجب اور فرض عبادتیں آپ کو معلوم ہو، آپ کی اپنی زندگی میں کس کس کا آپ پر کیا حق ہے یا آپ پر دوسروں کے کیا حقوق ہیں یہ معلوم ہو، اللہ نے آپ پر کیا کیا چیزیں حرام قرار دی ہیں یہ آپ کو معلوم ہو، یہ چیزیں آپ کے پاس واضح رہنی چاہیے۔ طہارت کا طریقہ آنا، آپ کو وضو کا طریقہ آنا چاہیے، آپ کو نماز آنی چاہیے، آپ کو اپنی زکات، اپنا روزہ، اپنا حج، یہ بنیادی باتیں آپ کو معلوم ہونی چاہیے، آپ کو اپنی بیوی کے ساتھ رہنے کا سلیقہ آنا چاہیے، میاں بیوی کے معاملات میں اسلامی شریعت کی تعلیمات کیا ہے یہ معلوم ہونے چاہیے، آپ کو پردے کے بنیادی مسائل معلوم ہونے چاہیے، اسلام کا بنیادی حصہ ہر مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے۔ دوسرے نمبر پر دینی علم کا دوسرا درجہ ہے، وہ ہے دین کے تمام مسائل کا احاطہ، دین کی تمام باتوں کو جاننا۔ اسلامی شریعت نے کہا یہ پورے علم کو جاننے والی ایک جماعت مسلمانوں میں مستقل رہنی چاہیے، ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جسے سارا دین معلوم ہو۔ مان لے مجھے کچھ معلوم ہے،
जो मुझे नहीं मालूम उनको मालूम और उनको नहीं मालूम तीसरे को, लेकिन हम तीनों को चारों को एक जमात को मिलाकर दीन का सारा इल्म होना चाहिए। इस्लामी शरीयत मुझको और आपको बताती है ये उम्मत पर फर्ज है, इसे हम फर्ज किफाया कहते हैं। याद रखो मेरे भाइयों, उम्मत को इस दुनिया के अंदर भी सरबलंद होने के लिए और अल्लाह के पास सुरखरू होने के लिए, दोनों मकासिद के लिए ये दोनों दर्जे अपने अंदर पूरे करने पड़ेंगे। हर मुसलमान को बुनियादी इल्म हासिल करना पड़ेगा और मुसलमानों की पूरी इज्तिमाईयत में दीन को जानने वाले उलमा भी होने चाहिए। ये दोनों चीजें उम्मत के अंदर होनी चाहिए। मैं ये बुनियादी मसला जिक्र करने के बाद आज आपसे मैं पूछूं, आप बताइए क्या हमारी और आपकी कौम के एक आम मुसलमान के इल्म का दर्जा ऐसा है कि उसे अपने दीन की बुनियादी सारी बातें मालूम हो, बुनियादी बातों में से सारी बातों का उसे इल्म है? आज आप ये कह सकते हैं कि हमारे और आपके ये नौजवान कम से कम आज इस मजलिस में शरीक आप भाई और आप बहने ही बता दें, क्या हमारे इन भाइयों को बहनों को दीन की सारी बुनियादी बातें मालूम है? जो बुनियादी बातें सारी बातें मालूम है? आप यकीन करें नहीं मालूम, आप यकीन करें नहीं मालूम है बहुत सारी बातें। मोटी मोटी कुछ बातें जरूर सबको मालूम है, लेकिन जो इल्म होना चाहिए मसाइल का, कमा हक्कहु इल्म जैसे होना चाहिए, बुनियादी मसाइल का, जरूरी मसाइल का, वाजिब दर्जे के इल्म का, ये आज एक आम मुसलमान के अंदर नहीं पाया जाता। इसके मुकाबले में अगर हम दूसरा पहलू देखना चाहें, क्या उम्मत के अंदर सारे मसाइल को जानने वाले उलमा हैं? अल्लाह का फजल व करम है, ये अल्लाह की जमानत है, पूरी उम्मत में ये चीज बाकी रहेगी। ऐसा कभी नहीं होगा कि उम्मत के अंदर से दीन का कुछ हिस्सा जाये हो जाए। लेकिन दुनिया के किसी चप्पे किसी कोने में हो ये काफी नहीं। अल्लाह के बंदो, होना ये चाहिए आपके समाज और मुआशरे में उस पाए के ओले कि आपकी जरूरत आपके इलाके में आपकी जबान में वो पूरी करने की काबिलियत रखते हो। आप अगर उर्दू बोलने वाले हैं, आपके अपने इलाके में ऐसे उलमा रहे जो आपकी किसी भी दीनी जरूरत को पूरा करते हो। आप अगर हिंदी बोलने वाले, आप अगर मराठी बोलने वाले, आप गुजराती बोलने वाले, आप कोई और जबान बोलने वाले, आपकी अपनी जबान में आपकी दीनी जरूरतों को पूरे करने वाले उलमा होने चाहिए अल्लाह के बंदो। आप अगर इस हैसियत से देखें ना, पता ये चलता है कि हमारी और आपकी उम्मत की तवज्जो इन मसाइल की तरफ बड़ी कम है अल्लाह के बंदो। मैं आपको बताऊं, आज हम अपनी उम्मत को दीन सिखाते हैं क्या? हम अपनी नौजवान नस्ल को दीन सिखाते हैं क्या? मैं आपको बताऊं, अगर हम वाजिब इल्म की बात करें, बुनियादी इल्म देने की बात करें, बड़े ही गैर मुनज्जम किस्म का इंतजाम है, मकतब है टूटे फूटे लूले लंगड़े, कई मरतबा ऐसे के सिर्फ अजकार पढ़ाते हैं, कई मरतबा ऐसे के सिर्फ कुछ सूरतें याद करवा दी जाती हैं, अकीदा नहीं सिखाया जाता, अखलाक पे तरबियत नहीं की जाती, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत से मोहब्बत का सबक नहीं पढ़ाया जाता, बिदअतों से नफरत का सबक इनको मकतब में नहीं पढ़ाया, इनको अपनी तहारत का तरीका सलीका नहीं पढ़ाया जाता, इनकी अपनी जिंदगी में आप देखें मकतब तो हैं लेकिन बड़े कमजोर किस्म के मकतब हैं, और मकतब से हटकर किसी और जगह से लोगों की तरबियत हो सकती है तो फिर वो खुतबाते जुमा हैं, और खुतबाते जुमा का हाल क्या है? मैं आपके सामने ये बात जिक्र करना मुनासिब समझता हूं कि आप अगर देखें मसाजिद अहले हदीस के अलावा दीगर मस्जिदों की अगर आप बात करें, न कुरान की आयतों का तज़किरा, न हदीस रसूल का तज़किरा, न अकायद सिखाए जाते, न नमाज के मसाइल का तज़किरा होता है, न इस्लामी अखलाक और तरबियत पे बात होती है, न लोगों को सुन्नत और बिदत पर गुफ्तगू करते देखते हैं। अब देख लो, आज भी आप जाकर देख लो, जितने मसलक हैं जितनी जमातें हैं, एक आम मुसलमान की बुनियादी जरूरतों पर क्या उनके खुतबाते जुमा वो मवाद वो बातें एक आम मुसलमान को फराहम कर रहे हैं? आप देखेंगे कि ये बहुत कम है। और मैं ये बात बड़ी जिम्मेदारी से कहना चाहूं, बसा औकात अपनी मस्जिदें भी कई मौकों पर ऐसा होता है कि हमारे बाज मुअज्जज खुतबाए किराम वो भी इसी किस्म के रौ में बह जाते हैं, और इसी रौ में बहने का नतीजा कि खुतबाते जुमा के अंदर
جو واجبی علم دیا جانا چاہیے وہ علم ان کو نہیں دیا جا رہا ہے جو ان عوام کو پہنچنا چاہیے اللہ کے بندے. مجھے یاد آتا ہے ہمارے اپنے استاد گرامی, آپ سبھی نام سنے ہوئے ہیں, شیخ انیس الرحمان صاحب عازمی عمری مدنی حفظہ اللہ نے ایک مرتبہ ہمیں طالب علمی کے بالکل آخری ایام میں ایک واقعہ سنا. کہنے لگے کہ ایک مرتبہ قریے میں ہمیں جانے کا موقع ملا, کام اس سے کہا گیا درس دے دیں. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی, خمس من الفطرہ, پانچ کام ایسے ہیں جو فطرت میں سے ہیں, اور پھر دوسری حدیث میں عشر من الفطرہ, دس باتیں ایسی ہیں کہ جو انسان کی فطرت کا حصہ ہے ان کو کرنا اسلامی شریعت کا حکم بھی ہے, فطرت کا تقاضا بھی ہے. اور اس میں کیا کیا چیزیں ہیں, ناخن کاٹنا, زیر ناف کے بال نکالنا, اپنے بغل کے بال صاف کرنا, مونچھ کاٹنا, یہ جو عام جو روز مرہ کے مسائل ہیں. مولانا نے یہ ساری باتیں درس میں سنائی. کہتے ہیں میں درس سے فارغ ہوا, 65 سال کا ایک بوڑھا آدمی آیا, 65 سال کا ایک بوڑھا آدمی آیا اور آ کر کہنے لگا, مولانا عمر 65 سال ہو چکی ہے, زندگی میں پہلی بار پتا چلا اسلام میں ہمیں یہ بھی سکھایا گیا. میرے بھائیو آج ہماری اپنی عوام کو دینی تعلیم دے تربیت کے معاملے میں کیا سکھا رہے ہیں, کیا پڑھا رہے ہیں؟ ایران کی باتیں, توران کی باتیں, امریکہ کی باتیں, دنیا کی باتیں, سیاست کی باتیں, جہاں کی باتیں, وہاں کی باتیں. اللہ کے بندوں اسے جو چاہیے وہ کب سکھائیں گے ہم اور آپ, جو اس کی ضرورت ہے وہ کب ہم سکھائیں گے؟ آج آپ دیکھو نوجوان آئے گا, امریکہ پہ بات کرے گا, ایران پہ بات کرے گا, توران پہ بات کرے گا, اسے پوچھ لو سورہ فاتحہ آج اس کی صحیح نہیں ہے. آپ اسے پوچھ لو استنجا کرنے کا شرعی طریقہ اللہ کے نبی نے جو آداب سکھائے ان میں سے کتنی باتیں اسے معلوم ہیں, نہیں معلوم ہے اللہ کے بندے. بھائیو بات کو میں اگر تفصیل سے کرنا چاہوں گا دور تک جائے گی. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے ہم علماء کو اور ہم ذمہ داروں کو سب کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہم اور آپ اپنی عوام کی تربیت کیسے کریں کہ یہ عوام واقعی معنوں میں اپنے دین کی بنیادی باتوں سے پوری طرح سے واقف ہو جائیں. ہمیں یہ کرنا پڑے گا, اور یہ کرنے کے لیے ہمیں کہاں سے محنت کرنی پڑے گی؟ سب سے پہلے مکاتب پہ محنت کرو. محنت کیسی؟ ایک اچھا معیاری مکتب ہر گلی محلے میں ہونا چاہیے, مسجد میں نہیں. صرف مسجد میں کافی نہیں, آج ہماری مسجدوں کے مصلی اگر مان لیں 200 مصلی ہیں, مسجد تک بمشکل 20 گھر کے جو ہے بچے آ پاتے ہیں, باقی 80 گھرانوں کے بچے یا 180 گھرانوں کے بچوں کا کیا ہوگا؟ میرے بھائیو ایسے نہیں, واجبی طور پر, لازمی طور پر مکتب کے درجے کی تعلیم ضرور دلائیں, مکتب میں دلائیں, والدین خود سکھائیں, کسی کے پاس ٹیوشن پڑھائیں لیکن پڑھائیں, واجبی تعلیم دیں. دوسرے نمبر پر خطبات جمعہ کے ذریعے بہتر سے بہتر لوگوں کے اندر پیغام دینے کی کوشش کریں. لوگوں کی بنیادی ضرورتیں, علماء کرام کو پتا ہے کہ کون سی باتیں دین کا لازمی حصہ ہے جو ہر مسلمان کو جاننے چاہیے, یہ باتیں علماء کرام خطبات جمعہ میں سکھانے کی کوشش کریں. تیسرے نمبر پر اللہ کا فضل و کرم ہے, مساجد اہل حدیث کی یہ خصوصیت ہے کہ صبح میں, شام میں یا مختلف نمازوں کی مناسبت سے درس قرآن یا درس حدیث کا اہتمام ہوتا ہے. ان دروس کے اندر لوگوں کو عقیدہ سکھاؤ, لوگوں کو طہارت سکھاؤ, لوگوں کو حلال و حرام سکھاؤ, لوگوں کو عبادتیں, ان کی نمازیں سکھاؤ, لوگوں کے ان پر جو حقوق ہیں وہ کیا حق ہیں یہ بتاؤ, کن چیزوں کو ادا کر کے وہ اللہ کے مقرب بنتے ہیں, یہ ساری باتیں دروس کے اندر سکھاؤ. اور ایک ذریعہ یہ بھی ہے جسے اس قسم کے پروگرام ہم اور آپ کہتے ہیں, ایسے پروگراموں میں جہاں بڑی بڑی باتیں ہوتی ہیں ہماری درخواست ہے کہ کبھی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ بات کر لو. آدمی کی ضرورت بڑی باتوں کی کم ہوتی ہے, یہی چھوٹی چھوٹی باتیں ایک عام انسان کی ضرورت زیادہ ہوتے ہیں. لوگوں کو سکھاؤ چھوٹی باتیں, وہ چھوٹی نہیں, دین کی کوئی بات انسان کی ضرورت کے اعتبار سے چھوٹی نہیں ہے. دنیا والوں نے قوم کے مسائل کو بڑا بنا دیا, دین کے مسائل کو چھوٹا بنا دیا. اللہ کے بندو سکھاؤ اس قسم کے پروگراموں میں بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ کے بندو مختلف قسم کے دورے منعقد کیے جاتے ہیں, علماء کے لیے تربیتی کیمپ لگائے جاتے ہیں, اپنی مسجدوں میں نوجوان لڑکوں کی تربیت کے لیے, نوجوان لڑکیوں کی تربیت کے لیے تعلیم بالغاہ کا ایک سسٹم چلاؤ. ہر بچے اور لڑک بچی کو بلوغت کے مسئلے کے مسائل معلوم ہونے چاہیے. آج آپ سرپرستوں سے میرا آپ کا ایک سوال, میری ماں اور بہنوں آپ سے بھی میرا یہ سوال ہے, آپ اپنے آپ سے یہ بات پوچھنا,
ہمارے بچے لڑکے ہوں کہ لڑکیاں بلوغت کی دہلیز میں قدم رکھتے ہیں، بلوغت کی دہلیز میں قدم رکھنے والے یہ لڑکے اور لڑکیاں، بلوغت کی دہلیز پر قدم رکھنے والے یہ لڑکے اور لڑکیاں، ہم اور آپ کیا ان کو کبھی بتا پائے کہ بلوغت کیا ہوتی ہے، اس صورت میں تمہیں کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے، کیا ہم نے سکھایا؟ الحمدللہ کسی حد تک لڑکیوں کے سلسلے میں ہماری مائیں اور بہنیں کوشش کرتی ہیں، لیکن لڑکوں کے سلسلے میں عام طور پہ یہ دیکھا جاتا ہے ان کو یہ سب سکھانے والے نہیں رہ جاتے۔ میرے بھائیوں، یہ بات ہوئی عام لوگوں کی تعلیم اور تربیت کی، 3 سے 4 منٹ کا وقت میرے پاس بچا ہے، میں اپنے موضوع کے انتہائی عام حصے کی طرف اب آپ کو لے کر آیا۔ میرے بھائیوں، میں نے کہا عام یہ تعلیم کا نظام ہے جو ہر مسلمان کو ملنا چاہیے، اور اس کے بعد خواص کی تعلیم کا مسئلہ آتا ہے۔ حصول علم، دینی تعلیم، امت کے اندر ایک طبقہ ایسا ہو جو سارے مسائل کا علم رکھنے والا ہو، علماء کا طبقہ ہمارے اور آپ کے سماج کی بہت بڑی ضرورت ہے۔ میں آج آپ کو بتاؤں، WHO یعنی ادارہ صحت، جو بین الاقوامی ادارہ صحت ہے، اس کا اپنا سروے، اس کا اپنا دعویٰ یہ ہے کہ لوگوں کی جسمانی صحت کے لیے 1,000 انسانوں میں 1 ڈاکٹر ہونا ضروری ہے، تبھی لوگوں کی طبی ضرورتیں پوری ہو سکتی۔ 1,000 انسانوں میں 1 ڈاکٹر ضروری ہے، تبھی اس کی طبی ضرورتیں پوری ہو سکتی ہیں۔ اور لوگوں کی جسمانی صحت، لوگوں کی جسمانی تندرستی کے لیے 1,000 میں 1 کم سے کم معتبر مستند سرٹیفائیڈ ڈاکٹر کی ضرورت ہے۔ اور بتاؤ، لوگوں کے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے کیا ایسے ہی کوئی سروے ہمارے پاس ہے؟ کیا ہم بتا سکتے ہیں کہ آج 1,000 انسانوں پر 1 کم سے کم مستند عالم دین ہو جو ان کی دینی ضرورتوں کو پورا کر سکے؟ کیا دنیا کے سامنے ہم نے علماء کی ایسی کھیپ کھڑی کی ہے کہ نہیں کی؟ لوگ آج بات کرتے ہیں، مدارس پہ بات کرتے ہیں، مدارس کی کثرت پہ بات کرتے ہیں، ساری باتیں اپنی جگہ چھوڑ دو، تم جسمانی صحت کے لیے جسے معیار مان رہے ہو، کیا انسان کی جسمانی صحت کو پورا کرنے کے لیے 1,000 میں 1 کم سے کم ڈاکٹر ہونا چاہیے؟ تو سارے انسانوں کی دینی اور ایمانی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کیا 1,000 میں 1 عالم دین ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ بتاؤ، کیا امت کے اندر ہم نے ایسے علماء پیدا کرنے میں کامیابی حاصل کی؟ نہیں۔ اللہ کے بندو، دیکھو آج 2 باتیں میں بڑی اہم آپ کے سامنے رکھ کر اپنی بات سمیٹنے جا رہا ہوں۔ پہلی بات تو یہ، ان مدارس کی حفاظت کرو، اللہ کے فضل و کرم کے بعد اس ملک کے اندر آج اگر ہم اور آپ دین و ایمان پر قائم ہیں، اللہ کے فضل و کرم کے بعد انہی مدارس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے حفاظت فرمائی۔ آج اگر ہم نے ان مدارس کی حفاظت نہیں کی نا، اگر ہم نے ان مدارس کی ضرورتوں کو پورا نہیں کیا نا، پوچھو یہ علماء بیٹھے چندہ کرنے جاتے ہیں اللہ کے بندے، تمہاری ضرورتوں کے لیے تمہیں آنا ان کے پاس چاہیے تھا، اور مسئلہ یہ ہے کہ یہ تمہارے دروازے پہ آتے ہیں۔ اور معاف کرنا بھائیو، 2.5% زکات کے پیسے سے بڑھ کے دینے آج بھی ہماری قوم مدارس کے لیے تیار ہے، تمہاری اپنی زکات سے تمہارے مدارس چلتے ہیں، یہ ضرورت تمہاری اتنی بڑی ہے کہ تمہیں زکات سے نہیں، اپنی حلال کمائی سے اپنا پیٹ کاٹ کے تمہیں مدارس چلانے چاہیے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ تمہاری زندگی کا مقصد یاد دلاتے ہیں، یہ وہ علماء پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو علماء تمہاری دینی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں۔ کمی ہے، کوتاہی ہے، نقص ہے، 1,000 مسائل ہیں، لیکن مقصد واضح ہے، مل کر کوشش کریں گے تبھی یہ بات آگے بڑھ پائے گی۔ اور دوسری بات یاد رکھنا بھائیو، آج تمہیں ان مدارس کی ضرورت کا اندازہ نہیں ہوگا، لوگوں کی دینی تعلیم کی صورت حال میں ان مدارس کے کردار کا تمہیں اندازہ نہیں ہوگا، لیکن جو تم سے تمہارے دین و ایمان کی دولت چھیننا چاہتے ہیں نا، ان کو پوری طریقے سے پتا ہے کہ یہ مدارس اسلامیہ اس ملک کے اندر یا دنیا کے اندر مسلمانوں کو مسلمان بنائے رکھنے کے لیے کیوں ضروری ہے۔ اس لیے تم مدارس کے ساتھ اتنی ہمدردی نہیں جتا پاتے جتنی وہ لوگ دشمنی نبھا لے جاتے اللہ کے بندے، تمہارے اندر اپنے مدارس کی اتنی فکر نہیں جتنی ان مدارس کے سلسلے میں ان کو فکر ہے۔ اور آپ اگر کھلی آنکھوں دیکھتے ہیں، موبائل آپ کے پاس ہے، واٹس اپ ہے، فیس بک ہے، اخبار ہے، ٹی وی ہے، چینل سب کچھ ہے، دیکھتے رہو، ماضی کے اگر پچھلے 10 سال دیکھ لو، اتنے سارے منصوبے، اتنی ساری باتیں مدارس کے خلاف، اور آئندہ بھی کیا کچھ ہوں گے اللہ بہتر جانے، لیکن کم سے کم اتنا تو سمجھ سکتے ہو
खुद नहीं देख पा रहे हो, सामने वाला दिखा रहा है तुम्हारे मदारिस तुम्हारे लिए कितने जरूरी हैं। मेरे भाइयों, मुल्क के सूरत हाल के तनाजुर में भी अपने इन मदारिस को संभाल कर यहां से मुस्तनद उलमा के मैदान खेप मैदान में खेप दर खेप आने के सिलसिले को जारी रखो, आप समाज की दीनी जरूरतों को पूरा कर पाएंगे और यही दीनी तालीम हमारी और आपकी अगली नस्लों को अल्लाह के फजल करम के बाद दीन से जोड़े रखने में कामयाबी से हमकिनार करेगी। मुझे ज्यादा कुछ नहीं कहना, ये कुछ मुंतशिर सी बातें थी जो बतौर पैगाम के मुझे आप हजरात के साथ और खवातीन के सामने जिक्र करनी थी। गुजारिश ये है कि हम और आप दीनी तालीम खुद हासिल करें, अपने बच्चों को दें और अपने समाज में दीन को आम करने के लिए तालीम का रास्ता सबसे सही है उसको अपनाने की कोशिश करें। अल्लाह मुझे और आप सभी हजरात और खवातीन को जो बातें हम कहते हैं सुनते हैं कहने और सुनने से ज्यादा समझ कर इन पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।